السلام علیکم ناظرین، میں ہوں اظہر خان اور آپ دیکھ رہے ہیں عرض پاکستان نیوز کراچی۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے محمد اسلم خان کی اس رپورٹ سے۔ کراچی کی بلدیاتی نظام میں روایت برقرار، پہلے بھی کراچی سیاست کی نظر تھا، آج بھی پہلے بھی صرف تصویروں میں کام ہوتا تھا، آج بھی بس شکریہ کا بینر ہونا چاہیے۔ لانڈی کورنگ ٹاؤن کے سنگم پر موجود یوسی بارہ کے چیئرمین جناب نادر لودھی اور ڈسٹرکٹ چیئرمین جمیل صاحب بھی تصویروں میں خوش ہونے لگے۔ یوسی بارہ میں ڈبل روڈ اسٹریٹ نمبر 121 آنے جانے کے لیے بند اس روڈ پر موجود ہیلتھ سینٹر جہاں سے پولیو کی کیمپین چلائی جاتی ہے، اس روڈ پر وائی کی نجیو سرکاری اسکول جن کی تعداد 4 سے زائد ہے، ان کے طلبہ طالبات اور وین جن کو لینے آتی ہے وہ طالب علم اور رہائشی علاقے کے لوگوں کے لیے یہ روڈ اذیت کا باعث بن چکا۔ روزانہ کی بنیاد پر کمپلینٹ کر کے رہائشی روز بیزار ہو چکے ہیں، کوئی سنوائی نہیں، بس ایک کی جواب کام ہو رہا ہے، کام چل رہا ہے اور سیاسی وابستگی نبھائی جا رہی ہے۔ تو جماعت اسلامی کا وہ دعویٰ جماعت اسلامی کراچی کا حل ہے، اس حل میں وہ مکمل ناکام نظر آ رہے ہیں۔ جو ایک روڈ کو صاف نہ کروا پائے وہ کراچی کا دعویٰ کریں، بات سمجھ نہیں آتی۔ ہم ڈسٹرکٹ چیئرمین اور ڈی سی کورنگی سے اپیل کرتے ہیں اس رہائشی علاقے بالخصوص طلباء و طالبات پر رحم فرماتے ہوئے اس مسئلے کو حل کروائیں تاکہ اس علاقے کا دیرینہ مسئلہ حل ہو سکے، کسی اور نقصان سے بچا جا سکے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے عرض پاکستان نیوز کراچی۔